अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का टॉपिक है पेरेंटिंग। जो इससे पहले मैंने वीडियो आपके साथ शेयर की उसका टॉपिक था ह्यूमन नेचर कैन बी चेंज्ड, और मेरे ख़्याल में वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक था क्योंकि उससे हम एज एन इंडिविजुअल अपने में बेहतरी ला सकते हैं और एज अ होल सोसाइटी में बेहतरी ला सकते हैं। जब सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक मैंने सिलेक्ट करना चाहा तो मुझे पेरेंटिंग सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट लगा, क्योंकि बेहतरीन पेरेंटिंग से हम बेहतरीन इंसान सोसाइटी को दे सकते हैं। पेरेंटिंग एक बहुत चैलेंजिंग, बहुत डिफ़िकल्ट जॉब है और हमें मेंटली प्रिपेयर होना है उसके लिए जब हम पेरेंट बनते हैं। ये एक वास्ट टॉपिक था, इसको कवर करना छोटी सी वीडियो में बहुत मुश्किल था और मुझे कूज़े में दरिया नहीं, कूज़े में समंदर बंद करना पड़ा। इसको मैंने 3 कैटेगरीज़ में डिवाइड किया। जो आज हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में वो बच्चे की एज 3 टू 6 इयर्स के बारे में हमारी बात होगी। इसमें सबसे पहले हमने समझना है कि एक एनिमल मदर और ह्यूमन मदर में क्या डिफरेंस है। एनिमल मदर भी बच्चा पैदा करती है, उसको फीड करती है। एक छोटा सा परिंदा अपने बच्चे की चोंच में दाना डालता है, उसके लिए घोंसला बनाता है। लेकिन ह्यूमन मदर जो डिफरेंस प्रूव करती है वो है उस बच्चे की तरबियत, बच्चे की ट्रेनिंग। क्योंकि वो माँ भी अशरफुल मखलूक़ात है और उसने बच्चे को भी अशरफुल मखलूक़ात बनाना है। तो ट्रेनिंग की जब हम बात करते हैं उसमें फ़िज़िकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ दोनों आ जाती हैं। मेंटल हेल्थ के लिए एक यूएसए की क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर लिज़ा डेमोर। उनसे क्वेश्चन किया गया कि किस वक्त बच्चे की मेंटल हेल्थ पे काम शुरू करना चाहिए। तो उनका जो आंसर था वो ये था कि जिस दिन आप अपने बच्चे को पहली दफ़ा मिलते हैं। इतनी छोटी उम्र में उस वक्त मोस्टली पेरेंट्स इस बात को सोच भी नहीं रहे होते कि हमने बच्चे की मेंटल हेल्थ के लिए क्या क्या काम करना है। तो उसके लिए प्लीज़ हम जो हेल्प ले सकते हैं, किसी से मशवरा ले सकते हैं, उसमें अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए स्टडी करें और इस चीज़ को समझें कि क्या उस छोटे बच्चे के सामने आपको करना है और क्या नहीं करना। उसके बाद जो दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ आपसे शेयर करनी है एज अ चिल्ड्रन साइकोलॉजी स्टूडेंट, और जो पूरी लाइफ का एक्सपीरियंस है बच्चों के साथ डील करने का, बच्चों के पेरेंट्स के साथ डील करने का, और उसके डीलिंग के लिए जो डिफरेंट रिसर्चेस पढ़ने का और बहुत सारी स्टडी करने का, उसका एक निचोड़ है एक सेंटेंस में, और वो है कि बच्चा खाली ग्लास की तरह होता है और उसमें जिस कलर का फ्लूइड डाला जाए वो उस कलर का नज़र आता है। तो उससे बड़ा क्लियर हो जाता है कि ये जो एज ब्रैकेट है 3 टू 6, उसमें बच्चे को हम रिस्पॉन्सिबल नहीं कर सकते किसी भी उसकी पर्सनैलिटी ट्रेट के लिए, हमें ख़ुद को रिस्पॉन्सिबल करना है। अब इन चीज़ों के लिए हम मोस्टली जब डिस्कस करते हैं तो हम कहते हैं जी बच्चा ज़िद बहुत करता है, बच्चा बात नहीं मानता। तो आपको देखना है कि अगर वो बात नहीं मान रहा तो आपको कौन से तरीके अपने इम्प्रूव करने हैं या उनमें चेंज लानी है कि वो बात मानने लगे, और किस तरह आप क्या करें जिसकी वजह से बच्चा ज़िद करना छोड़ दे। हमें अपने ऊपर काम करना है बजाय बच्चे पर काम करने के। इसी कॉन्टेक्स्ट में 3 छोटे पॉइंट्स हैं जो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। उन्हें प्लीज़ माइंड में रखिएगा और उनके ऊपर बहुत सीरियसली काम कीजिएगा। नंबर 1, आपको फेयर डीलिंग करनी है अपने सारे बच्चों के साथ। किसी बच्चे को ये फीलिंग नहीं आनी चाहिए कि वो सबसे ज़्यादा प्यारा है, ये भी डेंजरस है उसके लिए, और किसी को ये फीलिंग नहीं आनी चाहिए कि वो कम प्यारा है। उसके लिए हमारे यहाँ सब कॉन्टिनेंट में ये कॉमन ट्रेंड है कि हम कहते हैं जी ये सबसे छोटा बच्चा है तो हमें बहुत प्यार है, ये बेटा है तो इसलिए हम ज़्यादा ख्याल करते हैं, और या ये पूरी फैमिली में एक ही बेटा है तो इसलिए ये लाडला है। लाडले के लिए मैं बहुत दफ़ा ये बात कहती हूँ कि इस वर्ड को डिक्शनरी से निकाल देना चाहिए, क्योंकि इसका मतलब जिस तरह ये यूज़ होता है अगर हम समझें तो वो है स्पॉइल्ड ब्रैट या बिगड़ा हुआ बच्चा। तो हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा बच्चा बिगड़ा हुआ बच्चा हो, तो कोशिश करें इस वर्ड को यूज़ ना करें। दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये कि बच्चे को कभी भी फ़ोर्स ना करें किसी भी बात मनवाने के लिए, और
ہٹ کرنا تو آپ سب کو پتہ ہے کہ اس کے کتنے ایڈورس ایفیکٹس ہیں. اسکولس میں بین ہے, گھروں میں بین ہونا چاہیے. اور ایک ہی چیز مائنڈ میں رکھیے کہ آپ بچے کو اس لیے ہٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ آپ سے کمزور ہے. کیا آپ اپنی عمر کے اپنی جتنی انرجی والے کسی شخص کو ہٹ کریں گے؟ نہیں. تو میرا خیال ہے اتنی بات کافی ہے پیرنٹس کو یہ سمجھانے کے لیے کہ ہٹ کرنے کا تو سوچنا بھی نہیں. فورس کرنے کے لیے میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گی. آپ کے بچے سے کوئی چیز گر گئی ہے, کوئی برتن گر گیا ہے, چائے گر گئی ہے, دودھ گر گیا, یا بچے نے جان بوجھ کے گرا دیا. اب اس کے دو طریقے ہیں. آپ بچے سے کہیں گے یہ کیا کر دیا, آپ ٹیبل پہ اس سائڈ سے چڑھے تھے اس وجہ سے یہ ہو گیا, آپ صوفے پہ وہاں بیٹھ جاتے تو اس طرح نہ ہوتا, اب جائیے آپ پیپر نیپکن لے کے آئیے, اس کو صاف کیجیے. آپ اس کو کلیننگ بھی سکھانا چاہ رہے ہیں, آپ اس کو اپنے خیال میں ایک احساس دلا رہے ہیں کہ اس نے غلط کام کیا ہے, لیکن آپ اس کو گلٹ میں ڈال رہے ہیں اور اس پہ پریشر بلڈ کر رہے ہیں, جو دونوں چیزیں بچے کی پرسنالٹی کے لیے بہت خطرناک ہے. آپ کو بیسٹ طریقہ اس وقت کیا کرنا ہے, آپ 2 پیپر نیپکن لائیے, ایک بچے کو دیجیے اور ایک خود لے کے اس کو صاف کر لیجیے. آپ نے بچے کو کلیننگ سکھا دی لیکن بچے کو گلٹ اور پریشرائز ہونے سے بچا لیا. تیسری چیز جو پھر بہت کامن ہے کہ ہم بچے کی نیگیٹو جو ٹریٹس ہیں وہ بچے کے سامنے لوگوں سے ڈسکس کرتے ہیں. وہ ہماری بہن ہو سکتی ہیں, ہماری ٹیچر ہو سکتی ہیں, ہماری فرینڈ ہو سکتی ہیں جو بہت سنسیئر ہیں, لیکن پلیز بچے کے سامنے ڈسکس نہ کیجیے. کوشش کیجیے کہ بچہ اتنے ڈسٹینس پہ ہو کہ اس کے کان میں بھی یہ آواز نہ جائے جو آپ اس کی پرابلمس, اس کے نیگیٹو ٹریٹس کسی اور سے ڈسکس کر رہے ہیں. اسی پہ میں ایک ٹریننگ ورکشاپ جو میں نے کینیڈا میں اٹینڈ کی اس کو کوٹ کرنا چاہوں گی. اس کا ٹاپک سیلف ایکسپلینیٹری ہے اور اس کو اگر آپ غور کریں تو آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی کہ آپ کو پیرنٹنگ کے لیے کیا کرنا ہے. ٹاپک ہے سیٹ اے اسٹیج فار اے سکسیزفل بیہیویئر. ایک تو اس ٹرم پہ غور کیجیے, گڈ بیہیویئر نہیں, سکسیزفل بیہیویئر. اور سیٹ اے اسٹیج کا مطلب ہے کہ جو لوگ بچے کی لائف میں رول پلے کر رہے ہیں, پیرنٹس ہیں, گرینڈ پیرنٹس ہیں, خالہ پھپھو ہیں, ٹیچرس ہیں, انہوں نے اپنی ڈیلنگ میں, اپنے طریقہ کار میں چینج لانی ہے بچے کے سکسیزفل بیہیویئر کے لیے. اس کو فردر کلیئر کرنے کے لیے میں اسی ورکشاپ میں دی گئی ایک چھوٹی سی مثال آپ سے شیئر کرتی ہوں. ایک بچی لنچ ٹائم سے کچھ دیر پہلے ہائپر ہو جاتی تھی اور دوسرے بچوں کو ہٹ کرنے لگ جاتی تھی. اب ایک جو کامن ری ایکشن ہوگا ٹیچر کا بھی وہ یہ ہوگا کہ بچے کو ٹائم آؤٹ میں کھڑا کر دیں, یا بچے کو اس چیز کو بار بار بتائیں کہ یہ تم کیا کرتی ہو, تمہیں نہیں کرنا چاہیے. یا سم ٹائمز پیرنٹس تو یل بھی کرتے ہیں, جو کہ ایک اور ڈینجرس بیہیویئر ہے بچے کے ساتھ. اس کی پرسنالٹی پہ نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے اس کا. ایسا نہیں کیا گیا. ٹیچر نے کوشش کی کہ فائنڈ آؤٹ کرے کہ کیا ریزن ہے جو بچی اس ٹائم پہ آ کے ہائپر ہوتی ہے. انہوں نے پیرنٹ سے میٹنگ کی اور پتہ چلا کہ جو پیرنٹ ہیں وہ بریک فاسٹ بہت لائٹ دے رہی ہیں, گلاس آف ملک اینڈ این ایپل, اور بچی کو بھوک لگتی ہے, وہ ایکسپریس نہیں کر سکتی تو وہ ہٹ کرنا شروع کر دیتی ہے اور ہائپر ہو جاتی ہے. تو سلوشن کیا نکالا گیا کہ بچی بریک فاسٹ میں سالڈ ایڈ کیا گیا اور لنچ ٹائم کو تھوڑا سا پہلے کر دیا گیا اور بچی کے پرابلم کو ریکٹیفائی کر لیا گیا. تو اس طرح کی جو ہیں آپ ایک چھوٹی سی میری اگزامپل سے اور بھی بچے کی چیزوں کو ڈیل کرتے جائیے تو انشاءاللہ بہت پازیٹیو ریزلٹس آپ کو ملیں گے. اور ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ اس ایج کے بچے بولنا سیکھتے ہیں, بہت زیادہ بولتے ہیں, ان کے پاس رش آف ٹاپکس ہوتا ہے اور وہ کبھی ابرپٹلی کبھی اس کو پراپر ارینجمنٹ کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں ایک جملہ کہوں گی جو آپ یاد رکھیے گا, کڈس نیڈ ٹو بی ہرڈ. پلیز ان کی بات سنیے. آپ ورکنگ مدر ہو سکتی ہیں, فادر بہت سارا کام کر کے تھکے ہوئے گھر آئیں گے اور جسٹیفائی کریں گے کہ اب میرے میں ہمت ہی نہیں ہے کہ میں باتیں سنوں. لیکن آپ پلیز ہمت کیجیے, آپ ٹائم نکالیے اور بچے کو اس سے کیتھارسس ہوگا, اس کا آؤٹ لیٹ ہوگا اور اس کی پرسنالٹی پہ بہت پازیٹیو امپیکٹ پڑے گا. آخر میں ایک کوٹ
میں شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. سر ولیم آسلر ایک کینیڈین فزیشین تھے اور ورلڈ فیمس یونیورسٹیز میں انہوں نے لیکچرز دیے اور جان ہاپکنز ہاسپٹل ہے جو اس کے 4 فاؤنڈنگ پروفیسرز میں سے ایک تھے. ان کا ایک کوٹ ہے جو دا بیسٹ پریپریشن فار ٹمورو از ٹو ڈو ٹوڈیز ورک سپربلی ویل. اس کو پلیز فٹ کیجئے اپنے بچے پہ، اس کا آج خوبصورت بنائیے، اس کو سٹوری ٹیلنگ کا ٹائم دیں، اس کی باتیں سنیے، اس کے ساتھ کھیلیے، بیسٹ جو فوڈ دے سکتے ہیں، کائنڈنس سکھا سکتے ہیں وہ آج کے دن کیجئے. اس کا کل انشاءاللہ بہت خوبصورت ہوگا. اور 2 چیزیں جو آپ نے انسٹل کرنی ہے اپنے اندر، دونوں پیرنٹس نے، ایک پیشنس اور دوسرا بینگ اے رول ماڈل. پلیز اس کو ضرور اس پہ عمل کریں اور انشاءاللہ آپ کو اچھے ریزلٹس ملیں گے. تھینک یو سو مچ.